إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، محترم ناظرین کرام، درس قرآن کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست میں سورہ حجرات سورہ نمبر 49 میں آیت نمبر 11 سے آخری آیت آیت نمبر 18 تک 8 آیتیں ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منہن ولا تلمزوا انفسکم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الایمان وَمَن لَّمْ يَتُوبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. اے ایمان والو، کوئی قوم دوسری قوم کا مذاق نہ اڑائے، ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ ان سے بہتر ہوں، اور نہ عورتیں دوسری عورتوں کا مذاق اڑائیں، ہو سکتا ہے کہ وہ عورتیں ان سے بہتر ہوں، اور تم آپس میں ایک دوسرے پر عیب نہ لگاؤ، اور تم ایک دوسرے کو برے القاب سے نہ پکارو. ایمان کے بعد فسق برا نام ہے، اور جس نے توبہ نہ کی تو وہی لوگ ظالم ہے. یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا ايحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله ان الله تواب الرحيم. اے ایمان والو، بہت سی بدگمانیوں سے بچو، بلا شبہ بعض بدگمانیاں گناہ ہیں، اور تم ایک دوسرے کی جاسوسی نہ کرو، اور نہ تم میں سے کوئی دوسرے کی غیبت کرے. کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ تو ظاہر ہے کہ تم اسے ناپسند کرتے ہو. اور اللہ سے ڈرو، بے شک اللہ بہت توبہ قبول کرنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے. یا ایہا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. اے لوگو، بلا شبہ ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، اور ہم نے تمہارے خاندان اور قبیلے بنائے تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچانو. بلا شبہ اللہ کے یہاں تم میں سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو تم میں سے سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے. بلا شبہ اللہ بہت علم والا، خوب خبر رکھنے والا ہے. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم وان تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من اعمالكم شيئا ان الله غفور رحيم. دیہاتیوں نے کہا ہم ایمان لائے. آپ کہہ دیجئے تم ایمان نہیں لائے، لیکن تم یوں کہو کہ ہم نے اسلام قبول کیا، اور ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل یعنی راسخ نہیں ہوا، اور اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو تو وہ تمہارے اعمال کی جزا میں سے کچھ بھی کم نہیں کرے گا. بلا شبہ اللہ بہت بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے. انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ اولئک ہم الصادقون. بس سچے مومن تو وہ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے، پھر انہوں نے شک نہ کیا، اور انہوں نے اپنے مالوں اور اپنی جانوں سے اللہ کی راہ میں جہاد کیا، یہی لوگ سچے یعنی مومن ہیں. قل اتعلمون اللہ بدینکم واللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض واللہ بکل شیء علیم. اے نبی، آپ کہہ دیجئے کیا تم اللہ کو اپنے دین کی خبر دیتے ہو؟ اور اللہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. یمنون علیک ان اسلموا قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ھداکم للایمان ان کنتم صادقین. وہ دیہاتی آپ پر احسان جتاتے ہیں کہ وہ مسلمان ہوئے. کہہ دیجئے تم مجھ پر اپنے اسلام لانے کا احسان نہ جتلاؤ، بلکہ اللہ تم پر یہ احسان فرماتا ہے کہ اس نے تمہیں ایمان کی ہدایت دی اگر تم سچے ہو. ان اللہ یعلم غیب السماوات والارض واللہ بصیر بما تعملون. بلا شبہ اللہ آسمانوں اور زمین کی چھپی باتیں جانتا ہے، اور اللہ خوب دیکھ رہا ہے جو تم عمل کرتے ہو. ناظرین اکرام، ابھی آپ نے سورہ حجرات سورہ نمبر 49 میں آیت نمبر 11 سے آیت نمبر 18 تک آخری آیت تک 8 آیتیں آپ نے سنی، اس کا ترجمہ سنا. کافی اہم آیتیں ہیں، غور کریں. مذاق اڑانے سے منع کیا جا رہا ہے، کسی کا مذاق نہ اڑایا جائے، پھر اسی طرح کسی پر الزام نہ لگایا جائے، کسی کا عیب ٹٹولا نہ جائے، برے نام سے پکارا نہ جائے، پھر اسی طرح بدگمانی نہ رکھی جائے، غیبت نہ کی جائے. تمام لوگوں سے کہا جا رہا ہے کہ سب لوگ آدم اور حوا کی اولاد ہیں. پھر اسی طرح اللہ کے یہاں عزت کا معیار تقویٰ ہے، رنگ نہیں ہے،
کلر نہیں ہے، مالداری نہیں ہے، خاندان نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ مومن اور مسلم فرق ہے۔ اب آئیے ذرا تفصیل کے ساتھ ان آیتوں کو لیتے ہیں۔ تمسخر کرنے یعنی مذاق اڑانے اور حقیر جاننے کی ممانعت ہے۔ ہم کسی کا مذاق نہیں اڑا سکتے، کسی کو حقیر نہیں جان سکتے۔ حقیر جاننے کی وجہ سے ہی لوگ کسی کا مذاق اڑاتے ہیں۔ حقیر سمجھنا، وہ تو کچھ بھی نہیں ہے، میں سب کچھ ہوں، اخلاقی خرابیوں کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ یہ کافی اہم سورہ ہے۔ اپنے سماج میں جو جو بڑی بڑی خرابیاں ہیں، اگر آپ غور کریں تو اس کی اصلاح اس سورہ کے اندر موجود ہے۔ تو اخلاقی خرابیوں کا تذکرہ ہو رہا، مذاق اڑانے کی ممانعت ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منھم۔ اے ایمان والو، کوئی قوم دوسری قوم کا مذاق نہ اڑائے، جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ بہتر ہو۔ قوم کے اندر مرد بھی ہے، عورت بھی ہے۔ پھر آگے عورتوں کا تذکرہ آیا، ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منھن، اور عورتیں عورتوں کا مذاق نہ اڑائے، جن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ بہتر ہو۔ آدمی مذاق کیوں اڑاتا ہے، کسی کا مذاق کیوں اڑاتا ہے؟ حقیر جانتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ میں ہی سب کچھ ہوں۔ اور الگ سے جو عورتوں کا تذکرہ آیا، مذاق اڑانے کی بیماری زیادہ تر عورتوں میں ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے خواتین کا تذکرہ کیا۔ ویسے مرد بھی مذاق اڑاتے ہیں۔ کسی انسان کا مذاق اڑانا گویا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق پر سوالیہ نشان لگا رہا ہے۔ وہ چھوٹا ہے، وہ ناٹا ہے، لوگ دیکھ کے ہنستے ہیں، موٹو ہے، لمبو ہے، کیوں ایسا؟ آپ اللہ کی تخلیق پر سوالیہ نشان لگا رہے ہیں، اللہ نے پیدا کیا اس لیے وہ ایسا ہے۔ تکبر کیا ہے؟ حقیر سمجھنا۔ کسی کو اپنی دولت پر گھمنڈ ہے، پیسے پر گھمنڈ ہے، خاندان پر گھمنڈ ہے، اس لیے دوسروں کو وہ حقیر جانتا ہے۔ حدیث کے اندر آیا، صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 91، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، وہ آدمی جنت میں داخل ہو ہی نہیں سکتا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہو۔ تو ایک آدمی نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایک آدمی یہ پسند کرتا ہے، اَن يَكُونَ صَوْبُهُ حَسَنًا وَنَعْلُهُ حَسَنَةً، کہ اس کا کپڑا اچھا ہو، اس کے جوتے اچھے ہوں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند کرتا ہے۔ اور اس کے بعد کہا، الکبر بطر الحق وغمت الناس، تکبر تو یہ ہے، کبر تو یہ ہے کہ حق کو دبا دینا اور لوگوں کو حقیر سمجھنا۔ مذاق کر سکتے ہیں لیکن مذاق اڑا نہیں سکتے، دونوں میں بڑا فرق ہے۔ ہم جائز مذاق کر سکتے ہیں لیکن مذاق اڑا نہیں سکتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جائز مذاق کیا ہے۔ اب آئیے کچھ واقعات لیتے ہیں۔ سنن ابی داؤد کتاب الادب کتاب نمبر 40 حدیث نمبر 4998، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا، یا رسول اللہ احملنی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے سواری دے دیجئے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا حاملوک علی ولد ناقہ، میں تجھے اونٹنی کا بچہ دوں گا۔ تو اس آدمی نے کہا، وما احسن بولد ناقہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اونٹنی کا بچہ لے کے کیا کروں گا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہل تلد الابل الا النوق، جی ہر اونٹ تو پہلے بچہ ہی تھا نا۔ تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مذاق کیا۔ تو جائز مذاق کر سکتے، مذاق اڑا نہیں سکتے۔ اب آئیے ایک واقعہ پر اور غور کریں۔ مسند احمد جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 161 حدیث نمبر 12648 صحیح حدیث ہے یہ۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک دیہاتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، اس کا نام ظاہر تھا، اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تحفے تحائف بھی لے کر آتا۔ وَقَانَ يُهْدِي إِلَى رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ الْهَدِيَّةَ مِنَ الْبَادِيَةِ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں تھے، تو وہ مارکیٹ میں چلا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اِنَّ ظَاهِرًا بَادِيَتُنَا وَنَحْنُ حَاضِرُوهُ، کہ ظاہر جو ہے وہ ہمارا دیہاتی دوست ہے اور میں اس کا شہری دوست ہوں۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بہت محبت کرتے تھے۔ وَقَانَ رَجُلًا دَمِيمًا، وہ معمولی شکل کا آدمی تھا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے نہیں، تو مارکیٹ میں چلا گیا۔ فَحَتَّزَنَهُ مِنْ خَلْفِهِ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس دوست کو ڈھونڈنے کے لیے مارکیٹ میں چلے گئے، پھر اس کے بعد پیچھے سے ان کو پکڑ لیا۔ اب دیکھ لیجئے، پوری مارکیٹ میں پیچھے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو گود میں لے لیا، پکڑ لیا۔ وَلَا يُبْصِرُهُ الرَّجُلُ، اور وہ آدمی نہیں دیکھ پا رہا تھا۔ پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کون ہے جو اس کو خریدے گا، لے گا؟ پھر اس کے بعد جب اس آدمی نے دیکھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچان لیا۔ فَجَعَلَ اللَّهُ يَعْلُو مَا أَلْصَقَ ظَهْرَهُ بِصَدْرِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ حِينَ عَرَفَهُ،
پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مَن يَشْتَرِ الْعَبْدِ، اس کو کون خریدے گا؟ تو اس آدمی نے کہا یا رسول اللہ اذن واللہ تجدونی قاصدن، کوئی خریدار ملے گا نہیں، میرا کوئی خریدار نہیں ملے گا آپ کو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیکن عند اللہ لست بقاصد، میں تو معمولی شکل کا ہوں، کوئی خریدار نہیں ملے گا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو معمولی نہیں ہے، لیکن عند اللہ انت غال، تیرا مقام و مرتبہ کافی اونچا ہے. دیکھا آپ نے پیچھے سے کیسے جا کر پکڑ لیا. تو ایسا مذاق کر سکتے، مذاق اڑا نہیں سکتے. پھر اس کے بعد جو اخلاقی خرابی ہے اس کا تذکرہ ہو رہا، وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ، اور ایک دوسرے پر عیب نہ لگاؤ. بہت آج کل لوگ عیب لگا رہے ہیں، ایک دوسرے پر عیب لگا دیتے، فلانی کا فلانے کے ساتھ چکر چل رہا، ساس بہو میں بھی جھگڑا ہوا، اچھا وہ فلانی کا فلانے کے ساتھ مسئلہ ہے، اس کی بیوی اس کے ساتھ ہے، اس کا مرد اس کے ساتھ ہے، وغیرہ وغیرہ، بڑے مسائل اپنے خاندان میں چل رہے ہیں اور اپنے سماج میں بھی چل رہے ہیں. تانہ زنی کرتے ہیں لوگ، چگلی کھاتے ہیں لوگ، ادھر ادھر کر رہے ہیں. اور کبھی کبھی آپس میں عیب لگانے کا مطلب یہ بھی ہوتا، پرانے عیب کو بھی ظاہر کر دیتے، جیسے ارے تو فلاں بدکار کا بیٹا ہے، تیرا باپ پہلے ایسا تھا نا، شرابی تھا، جواری تھا، بےمان تھا، اچھا تیری ماں ایسی ویسی ہے، او ہو تو ایسے ایسے خاندان کا ہے. یہ سب خرابی اپنے سماج میں. کیا اللہ نے کہا ولا تلمزوا انفسکم، اور آپس میں عیب نہ لگاؤ. ہم دوسروں پر عیب لگاتے ہیں گویا کہ اپنے آپ پر عیب لگا رہے ہیں. برے نام سے مت پکارو، یہ بھی منع کیا جا رہا ہے. برے نام سے پکارنے کی ممانعت ہے. آدمی مذاق سے بھی پکار نہیں سکتا، اور اسی طرح تحقیر کے ساتھ بھی پکار نہیں سکتا. پھر اسی طرح تحقیر کے لیے لوگ ایسا کرتے ہیں، مذاق اڑانے کے لیے لوگ نام رکھ دیتے ہیں، اسی طرح حقیر جاننے کے لیے نام رکھ دیتے، تحقیر کے لیے نام رکھ دیتے، تو ایسا منع ہے. یا اچھے بھلے ناموں کو لوگ بگاڑ کر پیش کرتے ہیں، یہ بھی منع ہے. یا پھر کئی کئی نام ایسے رکھے جائیں تاکہ بدنام کیا جائے، وہ بھی منع ہے. ایک حدیث پر غور کریں، سنن ابی داؤد کتاب الادب کتاب نمبر 40 حدیث نمبر 4962، ابھی جبیرہ بن زحاق کہتے ہیں کہ یہ آیت اتری ولا تنابزوا بالالقاب بئسر اسم الفسوق بعد الایمان بنو سلمہ کے بارے میں، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آئے، کہنا ہے قدم علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَلَيْسَ مِنَّا رَجُلٌ إِلَّا وَلَهُ إِسْنَانِ أَوْ ثَلَاثَةٌ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آئے اور ہم میں سے کوئی آدمی ایسا نہیں تھا جس کے پاس دو نام یا تین نام نہ ہو. فجعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا فلان فیقولون مَحْ یا رسول اللہ انہ یغضب من ھذا الاسم فانزلت ھذا الآیہ ولا تنابزوا بالالقاب، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک نام سے پکارتے تھے تو وہ لوگ کہتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ دیجئے، اور غصہ ہو جاتے تھے. تو کئی نام جو رکھا جاتا تھا، تو کچھ نام ایسے بھی تھے حقیر جاننے کے لیے. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا معلوم کہ یہ لوگ کئی نام رکھے ہوئے، پکار لیتے تھے تو لوگ برا مانتے تھے. تو اسے یہ پتا چلا کہ جی نام کو ایک ہی رکھنا ہے، نام کو بگاڑنا نہیں ہے. آج کل لوگ نام کو بگاڑ رہے ہیں، عبداللہ نام ہے عبدل، عبد الرحمان نام ہے رحمان، رحمنما، یہ سب بولنا غلط ہے. کاہے کو نام کو بگاڑ رہے ہیں، اور اپنے سماج میں بہت چل رہا ہے، اسے بچنا چاہیے. اگر ہم اور آپ نہیں بچیں گے تو بڑا نقصان ہے، اخلاقی خرابی ہے، اسے بچنا بہت ضروری ہے. بیس الاسم الفسوق بعد الایمان، اور ایمان کے بعد فسق برا نام ہے. ایمان جب لے آئے تو نام کو اس طریقے سے بگاڑا جائے، جی نہیں، یہ سب صحیح نہیں ہے. پھر آگے غور کیجئے، بدگمانی کا تذکرہ ہو رہا، اخلاقی خرابی کا تذکرہ اس سورہ میں. بدگمانی کی ممانعت ہے، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم، اے ایمان والو بدگمانی سے بچو. الظن کا معنی گمان کرنا. بدگمانی کیا ہے؟ ہم اور آپ اپنی طرف سے دماغ میں کسی اچھے آدمی کے بارے میں کوئی چیز سوچ لیں، السلام علیکم چاچا، تو چاچا نے سلام کا جواب نہیں دیا، اچھا تو وہ فلانے بھائی جا کے بول دیے ہوں گے اس لیے وہ جواب نہیں دیے، او ہو وہ دیکھے ہی نہیں، اور کچھ دیکھے ہی نہیں میری طرف، پوچھے ہی نہیں خیر خیریت. اور اچھے آدمی کے بارے میں برا گمان رکھنا، مثال کے طور پر مولوی صاحب مارکیٹ میں اپنی بیوی کو لے کے گھوم رہے ہیں، گھوم رہے ہیں مطلب بھائی مارکیٹ کے لیے گئے ہوں گے، مولوی صاحب مارکیٹ میں اپنی بیوی کے ساتھ جا رہے ہیں تو گھر گھر کے لوگ دیکھتے کہ مولوی صاحب کے پیچھے جو عورت جا رہی ہے وہ کون ہے. سب کی نظر ایسے ہی نیک لوگوں پر رہتی ہے. اجلا کرتا ہوتا ہے نا تو داغ اسی پر پڑتا ہے، اپنے کرتے پر کتنا داغ ہے کوئی نہیں دیکھتا، تو لوگ دیکھتے رہتے، ایسا کرتے رہتے، اچھا وہ فلانے کا فلانے کے ساتھ، اچھا خود کئی لوگوں کو گھما رہے ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں. تو اچھے لوگوں کے بارے میں برا گمان رکھنا وہ صحیح نہیں ہے. لیکن مولوی صاحب کو بھی چاہیے تھا کہ اگر کوئی آدمی گھور گھور کے دیکھ رہا ہے، بھائی صاحب رکیے، یہ میری بیوی ہے بھائی، کاہے کو آپ گھور کے دیکھ رہے ہیں،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ہی ایک مرتبہ صحابہ کرام سے کہا. صحیح بخاری کتاب الاعتکاف حدیث نمبر 2035. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی کو لے کر نکلے, گھر چھوڑنے جا رہے تھے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں تھے. تو دو صحابی سلام کیا اور تیزی کے ساتھ گزرے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, ارے بھائی رک جاؤ, یہ میری بیوی صفیہ ہے, میں ان کو گھر چھوڑنے جا رہا ہوں. تو آخر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں بتایا کہ بیوی صفیہ ہے؟ ہو سکتا ہے شک پیدا ہو جائے. بولے اس لیے کہا کہ شیطان خون میں بھاگ رہا ہے, وہ کچھ نہ کچھ ڈال سکتا ہے, تو بدگمانی ایسی بھی پیدا ہوتی ہے. اس لیے آپ دیکھیے گا, جب لوگوں میں بدگمانی پیدا ہوگی تو وہ بیمار ہیں. اگر بات کر لیا جائے تو مسئلہ حل ہو جائے. بھائی صاحب آپ نے ایسا کہا ہے کیا, ایسا مسئلہ ہے کیا, اوہ میں تو یہ سوچ رہا تھا. ارے رے رے رے, بات پوری غلط ہو گئی, کیا سوچا اور کیا نکلا. اس لیے لوگ بیمار ہیں, دل کے بیمار ہیں, دماغ کے بیمار ہیں, فون کر کے پوچھ لیتے پورے مسائل حل ہو جاتے. یہ سورہ کافی اہم سورہ ہے, دماغ کو صحیح رکھنے کے لیے کافی اچھی سورہ ہے یہ. جو لوگ بدگمانی کرتے ہیں وہ صحیح نہیں ہے. حدیث کے اندر آیا صحیح بخاری کتاب الادب کتاب نمبر 78 حدیث نمبر 6066, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, ایاکم والظن فإن الظن اکذب الحدیث, لوگو برے گمان سے بچو کیونکہ یہ سب سے بری بات ہے. پھر آگے کہا, ولا تحسسو, عیب نہ تلاش کرو, ٹوہ میں نہ لگے رہو. بہت ٹوہ میں لگے رہتے ہیں, فلنما کا ایسا ہے, چلنما کا ایسا, اس کی بیوی ایسی ہے تو اس کی بہو ایسی ہے, اس کی بیٹی ایسی ہے تو اس کا بیٹا ایسا ہے. ارے بھائی دوسرے کے چکر میں رہیں گے تو کبھی کبھی اپنے آپ کے اوپر تو دیکھیے, اگر دوسرے کے چکر میں رہیں گے تو نقصان ہوگا, کبھی اپنے آپ کو بھی تو دیکھیے. فلانا ایسا تو یہ چاروں انگلیاں کرے, صاحب آپ کیسے ہیں؟ پھر آگے کہا, ولا تجسسو, بھید نہ ٹٹولا کرو. بھائی صاحب بیٹھیے, آپ کو معلوم ہے فلانے کے ساتھ ایسا ہو گیا, کیوں آپ کے پاس اتنا ٹائم ہے, اتنے فری ہو گئے آپ کہ دوسروں کے چکر میں لگے ہوئے ہیں؟ خالی وقت کو ذرا اچھے کام میں لگائیے. ولا تناجشو, اور دھوکہ مت دو. ولا تحاسدو, حسد مت کرو. ولا تباغضو, کینہ مت رکھو. ولا تدابرو, پیٹ پیچھے برا بھلا مت کہو. وکونوا عباد اللہ, اخوان اللہ کے بندو, بھائی بھائی بن کے رہو. کاش ہم اور آپ ایسے ہو جاتے. پھر آگے, ولا تجسسو, عیب مت ٹٹولو, بھید مت ٹٹولو, ٹوہ میں مت لگے رہو. کسی کی غلطی ملی ادھر ادھر جا کے اڑا رہے ہیں, سیٹ صاحب آپ کو معلوم ہے فلانا یہ کر رہا تھا. اچھا آپ کا یہی کام ہے کیا, پیسہ اس لیے لے رہے ہیں؟ اچھا بھائی صاحب آپ کو معلوم ہے فلانے کا ایسا ہو گیا. کچھ لوگ ایسے ہی اور کیا کرتے, ہی ہی ہو ہو ہا ہا. کچھ بہنیں بھی ایسی ہیں, بہنا کیا کہنا, فلانے کے ساتھ ایسا ہو گیا, اس کی بہو ایسی ہے, اس کی بیوی ایسی ہے, اس کا ایسا ہے. اتنے فری ہو گیا ہمارا. جی نہیں, اپنے وقت کو لگائیے, صحیح چیز میں استعمال کیجیے. آئیے ایک حدیث پر غور کرتے ہیں. سنن ترمذی کتاب البر وسیلہ کتاب نمبر 25 حدیث نمبر 2032. اے معاشرہ, جو زبان سے اسلام لانے کا دعویٰ کر رہا ہے, دل میں ایمان نہیں گیا ہے. ولا تتبعوا عوراتہم, کسی کے بھید کے پیچھے مت چلو, کسی کا عیب مت تلاش کرو. فإنه من تتبع عورت اخی المسلم تتبع اللہ عورتہ, جو کسی مسلمان بھائی کا بھید ٹٹولے گا اللہ اس کے پیچھے پڑ جائے گا. ومن یتبع اللہ عورتہ یفزح ہو ولو فی جوف رحلی, اور اللہ تعالیٰ جس کا بھید ٹٹولنے لگے گا تو اس کو وہاں رسوا کر دے گا گرچہ وہ سواری پر سوار ہو. اپنے گھر کے اندر اللہ تعالیٰ اس کو رسوا کر دے گا. اگر ہم اور آپ کسی کی رسوائی چاہتے ہیں, کسی کو بدنام کرتے ہیں تو اللہ ہم کو بدنام کر دے گا. ہم اور آپ اگر کسی کے پیچھے پڑے رہیں گے تو اللہ ہمارے پیچھے پڑ جائے گا. یہی چاہتے ہیں کہ اللہ ہمارے پیچھے پڑ جائے؟ نہیں بھائی, اس لیے چھوڑ دیجیے, کاہے کو غلط کام کر رہے ہیں. آگے آیا, ونظر ابن عمر یوما الى البيت او الى الكعبه فقال ما اعظمك واعظم حرمتك والمؤمن اعظم حرمه عند الله منك. آہ کیا تیرا مقام ہے, کیا تیری حرمت ہے. خانہ کعبہ سے کہا, کعبہ کی طرف خطاب کرتے ہوئے عبداللہ بن عمر نے کہا, واہ کیا تیری عظمت ہے, کیا تیرا مقام ہے, لیکن ایک مومن کی حرمت تیری حرمت سے زیادہ ہے. یعنی ایک مومن کا اتنا خیال رکھا جائے, کسی کی عزت و آبرو سے نہ کھیلا جائے. جی ہمارے پاس بھی بہن ہے, ہمارے پاس بھی بیٹی ہے, ہمارے پاس بھی بال بچے ہیں, سب کچھ ہے. اگر ہم دوسرے کے پیچھے پڑیں گے تو اللہ ہمارے پیچھے پڑ جائے گا اور ہم کو رسوا کر دے گا. اس لیے ناظرین کرام, اس سورہ کو بار بار پڑھیے اور اپنی اخلاقی خرابیوں کو دور کیجیے. آگے, ولا یکتب بعضکم بعضا, تم میں کا کوئی آدمی کسی کی غیبت نہ کرے. غیبت کیا ہے؟ کسی بھائی میں برائی ہے تو ہم دوسروں کے سامنے بول رہے ہیں, اچھا وہ تو ایسا ہے, اس کے اندر ایسا ہے, خرابی ہے, لیکن پھر بھی ہم دوسروں کو بیان کر رہے ہیں تو یہ غلط ہے. جو کوئی بھی غیبت کر رہا ہے اپنے مردار بھائی کا گوشت کھا رہا ہے, اچھا گوشت کھانے میں بڑا اچھا لگ رہا ہے, اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائیں گے؟ کھائیے, بہت سارے لوگ کھا رہے ہیں, قیامت کے دن بھی کھائیں گے, اپنے چہرے کو نوچیں گے, بڑا نقصان ہوگا.
इसलिए कहा गया फकरे तुमू, अच्छा नहीं होगा, पसंद नहीं करोगे। कुछ जगहों पर गीबत जायज भी है, जैसे अलकदु लैस बिगीबत फी सित्तिन मुतज़ल्लिम व मुतअर्रिफ व मुहज़्ज़री व मुहाजिर फिस्कन व मुस्तफ्तिन व मन तलब अल इआनत फी इज़ालत मुनकरी, के छह जगहों पर गीबत जायज है, जैसे किसी पर जुल्म हुआ तो बता सकता है। फिर इसी तरह कोई पूछ रहा, भैया ये बताइए फलाने के लड़के से अपनी बेटी का रिश्ता करना है कैसा रहेगा, तो भाई जो सही सही बात है वो बता दीजिएगा, ये गीबत नहीं है। फिर इसी तरह डराने के लिए, ए भाई उनसे लड़ना नहीं, उनसे भिरना नहीं, उनके पास जाना नहीं, बहुत ख़राब आदमी है वो, ये गीबत नहीं है। फिर इसी तरह कोई शराब पी रहा, सबके सामने गलत काम कर रहा है, अरे भाई उनको पकड़ने के लिए कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। फिर इसी तरीके से फतवा तलब करने के लिए, देखिए मेरे शौहर के अंदर ये है, ये मसला है, मेरी बीवी के अंदर ये मसला है, मेरे भाई में ये मसला है, तो खराबी बयान कर सकते हैं ताकि मुफ्ती साहब सही सही फतवा लिख के दे दें। फिर इसी तरीके से गलत काम को ख़त्म करने के लिए, समाज को सुधारने के लिए उठना पड़ेगा, भाई उठिए शराब की दुकान बंद कीजिए, हमारे बच्चे ख़राब हो रहे हैं, ये वीडियो फिल्म जो दिखा रहे हैं बच्चों को ख़राब करने के लिए, सब आदमी को उठना चाहिए, पूरी दुकान बंद कीजिए, अगर ऐसा करेंगे तब होगा, तो ये गीबत उबत नहीं है, ऐसा चल सकता है। आयत नंबर 13 पर गौर कीजिए, तमाम इंसान आदम हुआ की औलाद है, या अय्युहन्नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा वजअलनाकुम शुउबन व क़बाइल लितअअरफू इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम इन्नल्लाहा अलीमुन खबीर। ऐ लोगों बेशक हमने तुमको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया है। आप गौर कर लीजिए, दुनिया के तमाम लोगों से खिताब है, दुनिया के तमाम लोग एक मर्द और एक औरत की औलाद है, आदम हुआ की औलाद है, अल्लाह ने कबीलों में बांटा ताकि पहचाने जाओ। अल्लाह के यहाँ मोअज़्ज़ज़ कौन है जो सबसे ज़्यादा डरने वाला है, तकवा वाला है। अल्लाह के यहाँ पैसा नहीं चलता, ख़ानदान नहीं चलता, कलर नहीं चलता। फिर इसी तरह कोई है कि मेरा ख़ानदान बड़ा है, मेरे पास पैसा ज़्यादा है, मैं ही सबसे बड़ा हूँ। आप अपने लिए बड़े हो सकते हैं, अल्लाह के नज़दीक बड़े नहीं हैं। पैसे की वजह से कोई बड़ा हो जाएगा, ख़ानदान की वजह से कोई बड़ा हो जाएगा, तादाद की वजह से बड़ा हो जाएगा, खूबसूरती की वजह से बड़ा होगा, जी नहीं। अल्लाह के यहाँ कलर भी नहीं चलता, पैसा भी नहीं चलता, अल्लाह चेहरे को देखता नहीं, दिल को देखता है। इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, अल्लाह के नज़दीक सबसे इज्जत वाला वो है जो सबसे ज़्यादा अल्लाह से डरने वाला है। तो अल्लाह के यहाँ मेयार जो है वो तकवा है, जो अल्लाह से डरेगा अल्लाह ताला उसके मकाम व मर्तबे को ऊंचा उठाएगा। अब मुसनद अहमद जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 411 एक हदीस आई है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, या अय्युहन्नास अला इन्ना रब्बकुम वाहिद व इन्ना अबाकुम वाहिद अला ला फज़ला लिअरबीयिन अला अजमी वला लिअजमीयिन अला अरबी वला अहमर अला अस्वद वला लिअस्वद अला अहमर इल्ला बित्तक्वा। ऐ लोगो सुनो, बेशक तुम्हारा रब एक है, तुम्हारे बाप एक है, किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी अजमी को किसी अरबी पर, किसी काले को किसी गोरे पर, किसी गोरे को किसी काले पर कोई फजीलत हासिल नहीं है। हाँ, तकवा के जरिए फजीलत हासिल है। उसके बाद ये कहा गया, वइन तुतीउल्लाह व रसूलहू ला यलितकुम मिन आमालिकुम शैया, अगर तुम अल्लाह उसके रसूल की इताअत करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारे आमाल को बर्बाद नहीं करेगा, ज़ाय नहीं करेगा, अल्लाह उसके रसूल की इताअत करने से बड़ा फ़ायदा है। फिर उसके बाद यह भी कहा गया कि यमुन्नून अलैक अन असलम कुल ला तमन्नु अलैया इस्लामकुम, तुम इस्लाम लाकर एहसान मत जतलाओ, बल्कि अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह ने तुम्हें इस्लाम की हिदायत दी है। कालतिल अराबु आमन्ना कुल लम तुमनु वलाकिन कुलु अस्लमना, देहातियों ने कहा हम ईमान लाए, आप कहिए कि नहीं, ये कहो हम इस्लाम लाए। पता ये चला इस्लाम के जरिए एंट्री मिलती है और ईमान के जरिए आदमी पक्का होता है। इस तरीके से देहातियों ने जब ये कहा हम ईमान लाए तो कहा भी तो कच्चे हो, जब पक्के होगे अमल करोगे तब ना तुम्हारा फ़ायदा है। तो नाज़रीन इकराम ये सूरह काफ़ी आम सूरह है, इसलिए हम लोग इसको बार बार पढ़ें और अपनी अखलाकी खराबियों को दूर करें। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे अखलाक को दुरुस्त कर दे और अखलाकी जो खराबियाँ हैं अल्लाह तो उसको दूर कर दे, आमीन। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमाईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا